بسم اللہ الرحمن الرحیم. حفاظت کا قلعہ. اول و آخر درود شریف ابراہیمی تین بار، سورہ فاتحہ مع تسمیہ سات بار، آیت الکرسی مع تسمیہ ایک بار، آخری چاروں کل بمع تسمیہ تین تین بار. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. تین بار. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. تین بار. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. سات بار. آية الكرسي مكمل مع تسمية سات بار. ما شاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ سات بار. ایک بار. یہ عمل ہر نماز کے بعد صبح شام مستقل کریں، چاہے تو ہر گھنٹے بعد کریں، زندگی کا معمول بنا لیں تو کمال ہوگا.